हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर अलीमी एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। ईमान ताज़ा हो जाए। आओ एक अल्लाह के वली की जिंदगी पढ़ो। एक मर्द कलंदर गुजरे हैं जिसे जमाना बाबा जमालुल औलिया के नाम से। बाबा जमालुल औलिया। आओ अल्लाह वालों की जिंदगी पढ़ो मेरे प्यारे। वो बाबा जमालुल औलिया है जो मर्द कलंदर है, अपने ही यूपी की सरजमीन पर, रामपुर की सरजमीन पर शायद कारों से मुबारक बना हुआ है मेरे प्यारे। वो मर्द कलंदर है। माह रमजान का महीना आया, अल्लाह अल्लाह चांद निकल आया। अब 7 की तारीखी गुजरने के बाद मेरे प्यारे लोगों को इंतजार है कि हमें नमाज पढ़नी है, हमें तरावी सुनना है। अल्लाह अल्लाह लोगों ने सोचा कि आप अगर मुझे कुरान सुनना है, तरावी सुनना है, तो मुझे हाफिज़े कुरान की जरूरत होगी। और आज उलमा की तादाद तुम्हें इस तरह नजर आती है, ये अल्लाह का खास करम है। अगर नमाज जनाजा पढ़ाना हो फोन कर दो, इलाके के उलमा हाजिर है। अगर मिलाद पढ़नी हो फोन कर दो, इलाके के उलमा हाजिर है। लेकिन एक दौर ऐसा भी था कि नमाज पढ़ाने के लिए इमामों को तलाशा जाता था। एक दौर ऐसा था कि नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए दूर दूर तक उलमा नजर नहीं आते थे। वही दौर बाबा जमालुल औलिया, उसी दौर के बाबा जमालुल औलिया है। एक कबीले के लोग, एक बस्ती के लोगों ने कहा कि इंसान अपने गांव की जामा मस्जिद में अल्लाह का पूरा कुरान सुनना है, तरावी के शक्ल में सुनना है। लाओ इमाम को ढूंढा जाए। गांव वालों ने ढूंढा, बस्ती वालों ने ढूंढा, इलाके वालों ने ढूंढा, कहीं अल्लाह किसी हाफिज़े कुरान को नहीं पाया तो किसी आशिके वली ने कहा, किसी आशिके पीर, किसी आशिके अल्लाह वाले ने कहा कि चलो अपने पीर मुर्शिद जमालुल औलिया के पास। किसके पास? जमालुल औलिया के पास। अगर ईमान होना तो अल्लाह वालों से हम क्या नहीं ले सकते थे। अगर सच्ची अकीदत होना तो मौलाना शाह रहमतुल्लाह अलैह हमें क्या नहीं दे सकते हैं। तो सच्ची अकीदत तो होनी चाहिए। मुरीदों ने कहा चांद नजर आ गया है और आप कह रहे हो इमाम चलो पीर साहब से मांगा जाए। अगर पहले से खबर किया जाता तो इमाम मिल जाता, कहीं से तलाश कर दे देते। अब कहाँ से पीर मिलेगा, कहाँ से अब इमाम मिलेगा? तो कुछ लोगों ने कहा पीर हमारा है, इमाम हो लागे। पीर हमारा है, इमाम वो ला के देंगे। चंद लोग दौड़ते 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 बाबा जमालुल औलिया के पास गए। कहा हुजूर कुरान सुनना है तरावी की शक्ल में। कहा अच्छा, कहा मुझे इमाम की जरूरत है। कहा ठीक है। कहा आपने तलाशा? कहा हाँ तलाशा, कहीं नहीं मिले। बाबा जमालुल औलिया निगाहे बिलाए डालते हैं और डालने के बाद कहते हैं ऐ मेरे नबी की कलमा पढ़ने वालों, ऐ मेरे ऊपर वर मिटने वालों, जाओ तुम और सुबह सवेरे फज्र की नमाज पढ़ के मस्जिद के दरवाजे पर बैठ जाना। जो सबसे पहले गुजरेगा वही तुम्हारा इमाम, वही तुम्हारा इमाम होगा। अब सब दौड़ते दौड़ते आए, रात किसी तरह से काटी। जैसे आज ईद बकरा ईद की नमाज होती है तो अम्मी जगाने लगती है छोटे बचवा को कि जा नमाज पढ़। सुबह ईद की नमाज पढ़ ली, जैसे उसी रात फजर की नमाज में सिर्फ नमाज फर्ज है, बाकी नहीं फर्ज है। और रात में नहीं अम्मा जगाएंगी, और रात में भाई पड़ोसी नहीं कहेंगे चलो नमाज पढ़ ले। लेकिन जब सुबह ईद की नमाज होगी तो फजर की नमाज पढ़ने के लिए बूढ़ा भी दौड़ेगा, जवान भी दौड़ेगा। अल्लाह ताला हम लोगों को सजदे की तौफीक अता फरमाए। मेरे प्यारे, हम लोगों के दिल में एक बात आई कि हमारा इमाम आएगा, हमें नमाज और कुरान सुनाने वाला इमाम आएगा। जो कभी नमाज नहीं पढ़ते थे वो भी मस्जिद में, जो कभी नमाज पढ़ने नहीं जाते थे वो इमाम देखने के लिए गए। पूरी मस्जिद भर गई, फज्र की आजान हुई, नमाज हुई, लोग मस्जिद के दरवाजे पे बैठ गए। क्या बैठ गए? इमाम को देख रहे हैं, कहीं इमाम नजर नहीं आ रहा है। इतने में क्या देखते हैं, एक लोटिया और सोटिया लिए हुए, टीका लगाए हुए पंडित रम करते हुए आ रहा है। वो अपना गुणगान हुए आ रहा है, वो अपने ही मस्ती में झूमते चला आ रहा है। पीर साहब ने कहा था इमाम आएगा तो पंडित आ रहा है, ये अपने देवी देवताओं का पूजा करने के लिए जा रहा है। तो कुछ लोग ऐसे नौजवान तबके के लोग थे मस्जिद के दरवाजे से बाहर आए और जो कहा इमाम साहब अस्सलाम वालेकुम। इमाम नहीं हूँ, मैं पंडित हूँ, मंदिर का पुजारी हूँ, हम इमाम नहीं है। कहा हुजूर, कहा आप तो हमारे इमाम है। होते हैं नौजवान किस कड़े तबके के लोग, गए कहा आप हमारे इमाम है। कहा नहीं तुमको नहीं लग रहा है, इमाम वो होता है जो दाढ़ी वाला होता है, इमाम वो होता है जिसके सर पे
امام وہ ہوتا ہے جس کے جسم پر کرتا پاجامہ ہوتا ہے. میں تو یہ آدھا لباس پہنا ہوں, میرا لباس کپڑا, میرا لباس پیلا ہے, میرے سر پہ ٹیکا لگا ہوا ہے, نہ میرے سر پہ ٹوپی ہے, نہ میرے ہاتھ میں مسلح ہے, بلکہ ایک لوٹا اور ایک سوٹا ہے, اور میں اسے لے کر شدھ پانی اپنے دیوی دیوتاؤں پر چھڑکنے جا رہا ہوں. مجھے جانے دو. لوگوں نے کہا نہیں تم میرے امام ہو. اور بابا جمال الاولیاء نے کہا تھا جو سب سے پہلے ملے گا اسے میرے پاس لے. طبقے کے لوگوں نے کہا چلو. اب زبردستی پکڑا اور پکڑ کر بابا جمال الاولیاء کے پاس لے گئے. بابا جمال الاولیاء کی نگاہ پر ہی مسکرانے لگے. ارے کہا تھا کہ تمہارا امام آئے گا, تم تو پنڈت کو لے کر آئے ہو. لانا ہی تھا تو کسی قوم مسلم کے فرزند کو لے آتے ہو. لیکن مریدوں کا بھی عقیدہ تھا لے کے چلو, آج ہی دیکھ لیں گے کتنے پاورفل ہیں. کہا تھا جو سب سے پہلے آئیں گے وہی تمہارا امام ہوگا. پنڈت پہلے آیا. پنڈت نوجوانوں کے مجمع کو چیرتے ہوئے آگے بڑھا. کہا آپ تو داڑھی ٹوپی والے نظر آ رہے ہیں, آپ حالمند نظر آ رہے ہیں, آپ کو معلوم ہوگا کہ مجھے قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے, اور امام وہی ہوتا ہے جو قرآن پڑھنا جانتا ہے. امام وہی ہوتا ہے جس کے چہرے پہ داڑھی ہوتی ہے. امام وہی ہوتا ہے جس کے سر پہ ٹوپی ہوتی ہے. میرے ہاتھ میں لٹیا اور سریا ہے, میرے ماتھے پہ ایک ٹیکا لگا ہوا ہے. میں ان کی امامت کیسے کروں گا؟ آپ ان کو سمجھا دو اور ان کا امام یہ دے دو. بابا جمال الاولیاء نے کہا اگر آج میں تمہیں واپس کر دوں گا تو کل زمانہ کہے گا کہ اللہ والے جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں. اللہ والے نے یہ کہا تھا کہ تمہارا امام آئے گا. پنڈت آ گیا, ان کے اندر پاور نہیں ہے. اگر پاور ہوتی تو یہ پنڈت کو امام بنا دیتے, پنڈت کو امام بنا دیتے. بابا جمال الاولیاء نے کہا لانا ان کا نام ہے اور امام بنانا میرا کام. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سارے مرید مزے دیکھ رہے تھے کہ آپ دیکھیں پنڈت کیسے امام بنتا ہے, ایک پنڈت کیسے قرآن پڑھنے والا بنتا ہے. بابا جمال الاولیاء نے کہا آ تو میرے قریب آ. بابا جمال الاولیاء نے اسے اپنے سینے سے لگایا, آنکھیں بند کی. آنکھیں بند کرنے کے بعد کہا ہے پنڈت اب بھی تو نگاہیں جھکا لے. پنڈت نے نگاہیں جھکائی. بابا جمال الاولیاء نے اسے اپنے سینے سے اس طرح عطا کیا. پنڈت پکارنے لگا حضور میں 10 پارے کا حافظ قرآن ہو گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حافظ قرآن ہو گیا. پنڈت نے کہا تھا شام وید یاد ہے, رگ وید یاد ہے, یجر وید یاد ہے, یتھر وید یاد ہے, قرآن نہیں یاد. بابا جمال الاولیاء نے کہا اسے تو نے یاد کیا, قرآن میں یاد کرا دے رہا ہوں. کہا 10 پارے کا حافظ قرآن ہو گیا. کہا ہاں میں حافظ قرآن ہو گیا. بابا جمال الاولیاء نے کہا تجھے 300 پارہ سنانا ہے, 300 پارہ سنانا ہے. ذرا ٹھہر تو. اس نے کہا حضور بس کرو, 20 پارے کا مکمل حافظ ہو گیا ہو. کہا ذرا ٹھہر تو, تجھے 300 پارہ سنانا ہے. بابا جمال الاولیاء سینے سے اسے اس طرح سے لگایا کہ وہ 300 پارہ کا حافظ ہو گیا اور کہا میں اب قوم کا امام. سبحان اللہ, سبحان. نگاہ ولی نے وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. جب ایک اللہ والا ایک پنڈت کو حافظ قرآن بنا سکتا ہے تو ایک ملک شاہ اگر ہمیں چاہے تو دنیا کا سب سے طاقتور بنا. ماشاءاللہ. آپ سچی عقیدت رکھو, دنیا کے تمام خرافاتوں سے بچو, اور جب بھی اللہ والوں کی عرس کا موقع آئے تو اگر ان سے فائز لینا ہو تو تم سنت مصطفیٰ کے مطابق تم ان کا عرس مناؤ. قسم خدا کی ان کی روح خوش ہوگی, تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا. اللہ کی رسول کے ذکر کی جہاں محفل ہوتی ہے وہاں 40 دن رحمتوں کی برسات ہوتی ہے, اور جہاں ناچ گانوں کی محفلیں سجائی جاتی ہے وہاں 40 دن اللہ کی لعنتیں برستی ہے. اے دھوپروا والو, تم اپنے گناہوں سے آج توبہ کر لو, کیونکہ نہ جانے کتنی لعنتیں اللہ والے کے نام پر اس گاؤں پر برسی ہے. اے لوگوں, یہ ان کی برکت ہے کہ آج تک ہم اور آپ بچے رہے. اگر وہ ایک نگاہ اٹھا دیتے تو قسم خدا کی میرے پیارے ہم زمانے میں کہاں کہیں
سے رہس ہو جاتے پتہ ہی نہیں چلتا، کس کھیت کے مولی کہاں جا کر کر جاتے پتہ ہی نہیں چلتا۔ بھائی لوگ تم سنت مصطفیٰ پر عمل کرو، میرے بولنے میں جو بھی غلطیاں ہوئی ہے میں توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اعلیٰ حضرت قلم کو اٹھاتے ہیں اور لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اے سرور کائنات، جب آپ کی عظمت سبوں نے اپنے انداز میں بیان کیا، اپنے تو اپنے غیروں نے بیان کیا، تو ایک غیروں نے بیان کیا، تو میں بھی کچھ بیان کر دوں۔ آقا سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے، باقی خلیل کا گل زیبا کہو تجھے، تیرے تو وصف ہے تناہی سے ہے بری، ہے راہ میرے شاہ میں کیا کیا کہو تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہو تجھے۔ پھر کبھی موقع ملے گا تو انشاءاللہ بیان کیا جائے گا۔ وما علینا